बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मोमेंटम बनेगा और चीज़ें तब्दील होती नज़र आएंगी। पहले मैं आपके सामने अब तक की बड़ी खबर रख रहा हूं और उसके बाद फिर हम बात करेंगे कि इस्लामाबाद में हमारे अहम तरीन ज़राए से जो बात हुई है उन्होंने क्या बताया है, क्या मुद्दत वो देख रहे हैं जिसके अंदर अंदर आपको सब कुछ बदलता हुआ दिखाई देगा। बड़ी खबर तो ये है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जिन्होंने इस्तीफ़ा दिया, जिनको पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होना चाहिए था, वो जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब रिटायरमेंट के बाद आराम से नहीं बैठने वाले, वो घर नहीं बैठने वाले, डरने नहीं वाले, घबराने नहीं वाले। बड़ी कोशिशें हुई हैं इनकी तरह कई और लोगों को डराने की, धमकाने की कि इस्तीफ़ा ना दो, ये नहीं करना, वो नहीं करना। लेकिन मोमेंटम जो मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ ना कि मोमेंटम बनेगा, उसी बारे में बड़ी खबर यह है कि जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने पहला खिताब कराची में वकला से करने का फैसला कर लिया है और कराची के वकला जस्टिस रिटायर्ड सैयद मंसूर अली शाह का शानदार इस्तकबाल करेंगे। ये पक्की खबर मैं आपको दे रहा हूं। और अपने खिताब में जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब आइन को बहाल करो तहरीक का नारा भी लगाएंगे। आइन को बहाल करो तहरीक। अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, वहां पहले एक रिटायर्ड जज साहब जा चुके हैं, उन्होंने पहले ही तहरीक का ऐलान किया हुआ है। अब वकला एक बड़ी ताकत हैं। पहले भी जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ कामयाब तहरीक चल चुकी है वकला की। उसके बाद जाहिर है कि नून लीग ने देखा, पीपल्स पार्टी ने देखा कि वकला को हमें मैनेज रखना है और फिर बड़े तरीके से बार्स को मैनेज किया गया। और बकौल मज़हर अब्बास साहब के बार्स नहीं, अब बारगेनिंग हो रही है। ये बार्स बॉडी नहीं है, ये बारगेनिंग बॉडी है। तो होता यह है कि बहुत से वकला को फिर लालच दिया जाता है, आपको ये कर देंगे, वहाँ लगा देंगे, जज लगा देंगे, ये देखिए जज मुस्ताफ़ी हो रहे हैं, आप लोगों को लगाया जाएगा। लेकिन ये लोग जितने भी लगाएंगे वो कंप्रोमाइज्ड होंगे, नालायक तरीन होंगे। जस्टिस रिटायर्ड सैयद मंसूर अली शाह साहब पाकिस्तान की तारीख के लायक तरीन, काबिल तरीन जजेस में से हैं। ये बात आप जरा वकला से पूछिए। ज़ाहिर है जजेस से हमारा आम आदमी का तो सामना नहीं होता, तो इनकी गुफ्तगू, इनका मयार, इनकी जुरिस्प्रूडेंस, इनका कानून के बारे में इल्म और इनकी हिकमत, ये तो कानूनदान ही समझ सकता है। तो लिहाजा ये लायक तरीन लोगों में थे। अब सिर्फ ये नहीं है कि सैयद मंसूर अली शाह साहब भी आ रहे हैं और वकला में जा रहे हैं और एक तहरीक शुरू हो रही है। कराची में बहुत ज़्यादा वकला इस वक्त चार्ज्ड हैं। बल्कि आप ये देखिए 27वीं तरमीम के ख़िलाफ़ एहतजाज हुआ है सिंध हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट के अंदर एहतजाज हुआ। इससे पहले भी हमने देखा कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तारिक महमूद जहांगीरी साहब, वो जाली डिग्री जब उनकी बनाई गई, तो उस पर भी हमने देखा कि अहाता अदालत में बड़ा ज़ोरदार एहतजाज हुआ था। तो अब आप देखें कि ये सबसे बड़े शहर से मोमेंटम बनता दिखाई दे रहा है। इसके साथ एक और ख़बर यह है कि जस्टिस रिटायर्ड अतर मिनल्ला साहब भी हो सकता है कि आइन बहाली तहरीक में शामिल हों, क्योंकि उनको अप्रोच तो किया गया है, दीगर जजेस को भी अप्रोच किया गया है। तो कई जजेस जो रिटायर्ड हो चुके हैं, ऐसे वकला जो तहरीक चला चुके हैं पहले, कामयाब तहरीक, जिनमें एतजाज़ अहसन साहब हैं, अली अहमद कुर्द साहब हैं, दीगर लोग हैं, मुनीर मलिक हैं, वो भी आप देखिए। अभी जो वकला हैं उनमें देखें, फिर अभी जो जजेस 27वीं तरमीम के खिलाफ रिटायरमेंट ले रहे हैं वो भी साथ शामिल हो सकते हैं। तो ये मोमेंटम बनने जा रहा है। और इसमें मैं आपसे अर्ज़ कर दूं कि ना सिर्फ ये कि मोमेंटम बनेगा, बल्कि इसमें एक ख़ास बात जो बहुत अहम है वो ये है कि अभी ये मोमेंटम जिस तरह से बनेगा, ये जवाब होगा जो होना था। यानी एक साइड से हुकूमती जमातों ने जितना निज़ाम को तबाह करना था, बर्बाद करना था, उन्होंने कर लिया। उन्होंने जो खेल खेलना था खेल लिया। ये 27वीं तरमीम जो की गई है, इससे आगे बढ़कर कुछ नहीं हो सकता। ज़रूर होगी 28वीं भी, 29वीं भी, उसमें हो सकता है नए सूबे बनाए जाएं, NFC अवार्ड का आप कुछ कर दें, लेकिन जो अदलिया को ख़त्म किया गया है, असल बात वो है। जो इदारे को ही दफन कर दिया गया, उसकी आज़ादी ही ख़त्म कर दी गई, तो इदारा एक सुतून जिस पर रियासत खड़ी होती है वो फारिग कर देगा। बाकी तो जिन्होंने करना है वो करते रहे, इससे वर्स्ट नहीं हो सकता। तो ये जो वार करना था हुकूमती जमातों ने, पीपल्स पार्टी, नून लीग ने मिलकर, वो इन्होंने कर दिया है। तो अब खबर मैं आपसे ये शेयर कर रहा हूं कि ये दूसरी तरफ से अब मोमेंटम बन रहा है और गेम इज नॉट ओवर। ये आप मेरे अल्फाज नोट कर लीजिए, ये जुमले जो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि गेम इज नॉट ओवर, बल्कि आप ये समझ लें कि अभी तो
گیم کا آغاز ہوا ہے اور اب گیم شروع ہوئی ہے، اور یہ میں آپ سے چونکہ بڑا مجھے احتیاط کرنی پڑ رہی ہے کہ کس طرح میں آپ کو بتاؤں، کیونکہ کھل کر نہیں بتائی جا سکتی چیزیں. تو ہو یہ رہا ہے کہ جو تو اس سائڈ سے ہونا تھا وہ ہو گیا، اب دوسری سائڈ سے جواب آنا ہے، اور جواب آ رہا ہے. آپ سید منصور علی شاہ صاحب کا یہ ساتھ شامل ہونا اور یہ سب، اس کو اس کی ایک کڑی دیکھ سکتے ہیں، اس میں ایک شامل ہونا دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ اصل چیز نہیں ہے. پس پردہ جو چیزیں ہو رہی ہیں میں اس کی بات کر رہا ہوں. تو دوسری طرف سے مومنٹم بنے گا، اور دن بدن، بس یہ آخری جملہ، دن بدن آپ دیکھیں گے کہ چیزیں مشکل تر ہوتی چلی جائیں گی موجودہ نظام کے لیے، موجودہ اشرافیہ حکمرانوں کے لیے، ان کے اقتدار کے لیے. اور اسلام آباد میں ایک بہت ہی اہم شخصیت سے میری بات ہوئی ہے جو طاقت کے ایوانوں میں، یوں سمجھ لیجئے، ٹھیک ہے جی، طاقت کے ایوانوں میں رسائی رکھنے والے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی 1 سال ہے، جو حالات نظر آ رہے ہیں 1 سال کے اندر اندر ہی کچھ دھماکہ خیز ہو جائے گا، یہ مطلب میکسیمم بتا رہے ہیں. تو دیکھتے ہیں اس میں اب وہ کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اس سے زیادہ وہ ہوتا بھی ہے کہ آپ محتاط ہی ہوتے ہیں کہ زیادہ آپ انفارمیشن نہیں شیئر کر پاتے. تو یہ چیزیں ہیں جی. اچھا، نون لیگ کا تو حال یہ ہو گیا جی اب کہ ان کے اپنے نجم سیٹھی، جن کو انہوں نے بار بار چیئرمین پی سی بی بھی لگایا، نگران وزیر اعلیٰ بھی لگایا، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تو عجیب بات ہے کہ جس کو آپ اکانومسٹ کہہ رہے ہیں، اکانومسٹ کا میگزین نہیں ہے اصل میں، یہ ان کا ایک سب رسالہ ہے. بشرا بی بی کی سٹوری اکانومسٹ میں شائع نہیں ہوئی، یہ پروپیگنڈا ہے، یہ ایک رسالہ ہے 1843، اس میں شائع ہوئی ہے. اس رسالے کی وہ کریڈیبلٹی نہیں ہے جو اکانومسٹ کی ہے. نجم سیٹھی صاحب تو خود رسالے نکالتے رہے ہیں، خود ان کا بیک گراؤنڈ ہے، انٹرنیشنل بیک گراؤنڈ ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی یہ اکانومسٹ نہیں ہے، یہ اس کا وہ معیار نہیں ہے. اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ عجیب و غریب باتیں کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، تو بڑی نامناسب سی باتیں ہو رہی ہیں. اب نجم سیٹھی جب یہ کہیں گے تو آپ سوچیں صورتحال کیا ہے. پھر جے یو آئی، مولانا فضل الرحمان، جن کو پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی نون لیگ نے اپنا صدر بنایا ہوا تھا، ان کی جماعت کے سینیٹر کامران مرزا کہہ رہے ہیں حکومت دستور کا جتنا بیڑا غرق کر سکتی تھی وہ کر دیا ہے. تو میں نے کہا نا جو ہونا تھا وہ ہو گیا. مین اس سے بدتر، اس سے زیادہ تباہی نہیں ہو سکتی عدلیہ کی یا آئین کی، جو ان کے بس میں تھا یہ کر چکے ہیں. اب آنا ہے جواب، اور اس پر آپ نظر رکھیے گا. نجم سیٹھی کے حوالے سے ایک اور بڑی خبر یہ ہے کہ انہوں نے خود کہہ دیا ہے، اور ہم نے آپ کو سب سے پہلے خبر دی تھی، اور مجھے کچھ فون بھی آئے کہ جی یہ کیسے ہے. تو چونکہ وہ خاتون صحافی تھیں، ہماری بہنوں کی طرح ہیں، تو مجھے پھر اپنا سورس بتانا پڑا. تو بہرحال وہ اب اس وقت تو کہہ رہی تھی کہ جی نہیں وہ نہیں جا رہے، ایسا کچھ نہیں ہے، آپ مجھ سے پوچھ لیتے اس طرح کی بات. تو خیر جی، اب نجم سیٹھی صاحب کہہ رہے ہیں I have resigned from Sama TV and joined دنیا ٹی وی. I want to thank علیم خان صاحب and ندیم ملک صاحب for hosting سیٹھی سے سوال for nearly 2 years. Now a new journey begins. تو وہ کہہ رہے ہیں جی میں نے سما ٹی وی چھوڑ دیا ہے. جو سما ٹی وی کے مالک علیم خان، ان کا شکریہ، اور صدر سما ٹی وی صحافی ندیم ملک صاحب شو بھی اس کے، ان کا بھی بہت شکریہ. اب وہ دنیا ٹی وی جا رہے ہیں جی، انہوں نے دنیا ٹی وی جوائن کر لی. ایک دفعہ پہلے بھی دنیا ٹی وی میں کام کر چکے ہیں، جو جناب میاں عامر صاحب کا ہے. تو اب وہ وہاں چلے گئے ہیں. لہٰذا اب یہ خبر میں نے جو دی تھی کہ جی نجم سیٹھی صاحب بھی چھوڑ کر جا رہے ہیں، یہ اس وقت کی بات ہے جب جاوید چودھری صاحب نے ایکسپریس چھوڑا تھا، یا ایکسپریس سے علیحدہ ہوئے. ایکسپریس والوں نے کہا ان کو کہ جی اب آپ جائیں. تو جاوید چودھری صاحب علیحدہ ہوئے، تو پھر ساتھ ہی ہم نے آپ کو خبر دی تھی اس کے بعد ہی 1-2 دن کے اندر ہی کہ اگلے نجم سیٹھی بھی ہیں. تو وہ خبر بھی اب سامنے آ گئی ہے. میں یہ تھوڑا سا شیئر کر دیتا ہوں. کالم کا اہم حصہ سہیل بڑائی صاحب نے خود بھی شیئر کیا ہے. جب منصور علی شاہ کے چیف جسٹس بننے کی باری آئی تو یہ شبہ تھا کہ وہ اندر ہی اندر تحریک انصاف کے خیالات کے حامی ہو چکے ہیں، اور تاثر یہ تھا کہ وہ چیف جسٹس بنے تو 2024 کے انتخابات کا لدم قرار دے دیں گے. ان کے دورہ امریکہ کے دوران ایسی انٹیلیجنس رپورٹس بھی آئیں جن میں ان سے کہا گیا کہ ان کے قریبی حلقے تحریک انصاف والوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اگلے الیکشن کی تیاری کریں، کیونکہ موجودہ الیکشن کو تو کالعدم قرار دیے جانے والا ہے. یہ بات خواجہ آصف نے بھی کی تھی کہ جی الیکشنز کھل جائیں گے، منصور علی شاہ چیف جسٹس بن گئے تو الیکشن کھل سکتے ہیں، آگے یہ ہو سکتا ہے. ان کو یہ خدشات تھے کہ انصاف ہو جائے گا. جس طرح آپ نے دیکھا کہ طارق محمد جنگیری صاحب نے فارم 45 منگوائے تو ان کو عدالت سے ہی ہٹا دیا گیا، ان کو بتایا گیا، دھمکیاں دی گئیں، لیکن وہ باز نہیں آئے تو پھر ان کی ڈگری جعلی کروائی گئی. وہ سب آپ نے دیکھا. تو اسی طرح سے سید منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ یہ ہوا ہے. لیکن اب میں نے آپ کو بتایا جو ادھر سے ہونا تھا ہو گیا ہے. اب ریئیکشن کی باری ہے، اور ریئیکشن آپ کو آنے والے دنوں میں نظر آئے گا.
کیونکہ اب ان کے بس سے تو کہانی باہر ہو گئی ہے، ان کی اب کہانی آپ ختم سمجھیے، کیونکہ پیپلز پارٹی بڑھ کے ضرور لگائے گی، بلاول کہیں گے 18ویں ترمیم کسی کا باپ نہیں ختم کر سکتا، بھائی اس میں سے بہت سی چیزیں ہو گئی ہیں ختم، آپ نے خود کر دی ہیں 18ویں ترمیم میں سے، باقی جو بچا کچا ہے وہ کسی کا باپ روک نہیں سکتا، آپ میں اب اتنی صلاحیت کوئی نہیں رہی، آپ کے پاس اب مقبولیت بھی نہیں ہے۔ تو وہ فیصل چودھری نے کہا جی پھر قبولیت بھی ختم ہو گئی تو یہ تو فارغ ہو جائیں گے، بالکل زمین پر آ جائیں گے، تو لہٰذا انہوں نے اب کچھ نہیں کرنا، گیم اب کہیں اور ہے، اب کھیل کہیں اور ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سمجھیے کہ جس طرح سوچا جا رہا تھا کہ ٹیسٹ میچ کہ اب اس میں سالوں لگیں گے، اب 15 سال یہی سسٹم چلتا رہنا ہے، 10 سے 15 سال کم از کم پھر دیکھی جائے گی، تو ایسا تو کچھ نظر نہیں آ رہا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔